السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایک سوال آیا ہے کہ حضرت ہم نے زنا کیا ہے اور ایک مرتبہ نہیں بلکہ کئی مرتبہ کیا ہے. اب میں چاہتا ہوں کہ اللہ کی بارگاہ میں توبہ کروں تو کیا میری توبہ قبول ہو جائے گی؟ اور دوسرا سوال یہ ہے کہ حضرت یہ بھی بتا دیں کہ یہ جو گناہ کی عادت ہے زنا کی عادت, یہ ہم کوشش کرتے ہیں لیکن چھوڑ نہیں پاتے ہیں, تو آپ اس کے بارے میں بھی ذرا بتا دیں کہ یہ عادت کہیں سے چھوٹے گی تو بڑی مہربانی ہوگی. تو دیکھیے میں آپ کو دونوں باتیں بتاتا ہوں. پہلی بات میں آپ کو یہ بتاتا ہوں کہ آپ اگر توبہ کریں گے تو توبہ آپ کی قبول ہو جائے گی. سچی توبہ کرنی پڑے گی آپ کو. جی ہاں, دل سے توبہ کرنا ہے آپ کو. آپ اللہ کی بارگاہ میں روئیں, گڑ گڑائیں, شرمندہ ہو کر کے توبہ کریں, ایک دم دل سے توبہ کریں, اور جب تک زندگی آپ کی باقی رہے دوبارہ اس گناہ کو نہیں کرنا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ معاف کر دے گا, غفور الرحیم, آپ کی توبہ قبول ہو جائے گی. دوسرا سوال یہ ہے کہ زنا کی جو عادت ہے آپ نہیں چھوڑ پا رہے, تو چھوڑنے کا یہ بہترین طریقہ ہے, آپ کی عمر شادی کی ہو چکی ہے, آپ جتنی جلد ہو سکے اپنے گھر والے کو بتائیں اور نکاح کر لیں. انشاءاللہ تبارک و تعالی اس طریقے کے تمام گناہوں سے جو ہے آپ پرہیز ہو جائیں گے. کسی کو دیکھنا, کسی کے ساتھ بدتمیزی کرنا, اور بھی اس طریقے سے بے شمار گناہ ہیں جو نوجوان کرتے ہیں اکثر, تو آپ نکاح کر لیں. انشاءاللہ تبارک و تعالی اس طریقے سے جتنے بھی گناہ ہیں تمام گناہوں سے آپ پاک رہیں گے. تو جتنی جلد ہو سکے آپ نکاح کر لیں. میں امید کرتا ہوں کہ میری بات آپ کو سمجھ میں آ گئی ہوگی. باقی اگر آپ کے من میں کوئی اور سوال ہو تو آپ کمنٹ پر ضرور بتائیں.